چنگی امبر صدو کے رہائشی خاندان کی ساہیوال میں مشکوک پولیس مقابلے میں ہلاکت، بورسا اور اہل علاقہ کا چنگی امبر صدو میٹرو اسٹیشن کے قریب احتجاج، علاقہ وکیلوں نے ٹائر جلا کر روڈ کو بلاک کر دیا، میٹرو بس سروس معطل، مین فیروزپور روڈ مکمل بند، لاہور سے قصور جانے والی سینکڑوں گاڑیاں پھنس گئی، ٹریفک کا نظام درہم برہم، میلوں لمبی قطاریں لگ گئیں، چنگی امبر صدو کے اعتراف کی سڑکوں پر بھی ٹریفک کا شدید دباؤ۔ ہماری گاڑی میں اسلحہ نہیں تھا، چچا کی شادی میں لاہور سے برے والا جا رہے تھے، پولیس والوں نے اچانک گولیاں برسا دی، جاں بحق افراد میں میرے والدین، بہن اور والد کا دوست شامل ہے، بچنے والوں کو پولیس ساتھ لے گئی اور پیٹرول پمپ پر چھوڑ دیا، زخمی بچے کا بیان۔ ساہیوال میں سی سی ٹی کے ہاتھوں مارے گئے خلیل کی والدہ صدمے سے دم توڑ گئی، گھر میں صفے ماتم، میرا بھائی دہشت گرد نہیں شریف لوگ ہیں، مقتول خلیل کی چنگی امبر صدو میں۔ اور اسلام پورہ کے علاقے میں درینہ دشمنی پر گولیاں چل گئی، فائرنگ کی زد میں آ کر راہگیر، دو سگے بھائی جاں بحق، دو افراد زخمی، پولیس نے لاشوں کو تحویل میں لے لیا، زخمیوں کو طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا۔